اور بھوک کی کمی ہو، بھوک نہ لگتی ہو، 41 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں، چند روز میں انشاءاللہ بھوک بحال ہو جائے گا۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rohani official. اور بھوک کی کمی ہو، بھوک نہ لگتی ہو، تو ان صورتوں میں فَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا 41 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلائیں، چند روز میں انشاءاللہ بھوک بحال ہو جائے گا۔ ایک بندے کا بھوک نہیں لگتی ہو تو یہ کیا کرے؟ فَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، یہ 41 فَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا 41 مرتبہ پڑھ کر پانی میں دم کر کے پلائیں، چند روز میں بھوک بحال ہو جائے گا، ان کی پیٹ بھوک کھلنے لگیں گے، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔